وزیراعظم عمران خان کی ہدایت پر عمل درآمد، شہر میں شیلٹر ہومز منصوبے کا تعمیراتی کام مکمل، پناہ گاہوں کو فعال بنانے کے منصوبے پر کام شروع، 4 شیلٹر ہومز باضابطہ طور پر 15 اپریل محکمہ سوشل ویلفیئر کے سپرد کر دیے جائیں گے۔ پناہ گاہوں کے انتظامی امور چلانے کی ذمہ داری محکمہ سوشل ویلفیئر کی ہوگی۔ ریلوے اسٹیشن، بادامی باغ، لاری اڈہ اور داتا دربار پر بنی پناہ گاہوں کو محکمہ سوشل ویلفیئر کے سپرد کیا جائے گا۔ ٹھوکر نیاز بیگ پر بننے والی 5ویں پناہ گاہ کا تعمیراتی کام مکمل کرنے میں مزید 20 دن درکار ہیں۔ اس پناہ گاہ میں ابھی تزئین و آرائش کا کام ہونا باقی ہے۔ دوسری جانب پناہ گاہوں کے ڈیزائن میں تبدیلی بھی کی گئی ہے، جس سے تعمیراتی لاگت میں اضافہ ہوا ہے۔ اس اضافی لاگت کا PC1 آئندہ گورننگ باڈی سے منظور کروایا جائے گا۔ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔